أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے پیارے بھائیوں اور پردے میں رہ کر سننے والی میری بہنوں آپ سب کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید ہمارے اس پر نور چینل میں بڑھتے ہوئے سبسکرائبر اس بات کا ثبوت ہیں کہ آپ ہمارے چینل پر نور کو خوش دلی کے ساتھ پسند فرما رہے ہیں اور ہم جو ڈیلی کی ویڈیوز وظیفے کی ویڈیوز سٹار کی ویڈیوز اور نام کے معنی کی ویڈیوز اس کے علاوہ نام کی جوڑی کی ویڈیوز جو اپلوڈ کرتے ہیں آپ ان کو پسند بھی فرما رہے ہیں اور ان سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں اس لیے ہماری یہ ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ آپ کی روزمرہ کی زندگی میں جتنے بھی مسائل ہیں ان کا بہترین اور آسان حل ہم وظیفہ جات کے ذریعے آپ کی رہنمائی کرتے رہیں تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل پر نور سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ بٹن کے نشان کو کلک کر کے ہمارے چینل پر نور کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں اگر آپ نے گھنٹی کے بٹن کو کلک کیا ہوگا تو جو ڈیلی ہم ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں اس پر نور چینل پر وہ آپ کو ٹائم پر ملتی رہے گی اور ہماری کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہوگی تو ناظرین آج کی ہماری ویڈیو ہے علم الاعداد کی روشنی میں سبا اور نبیل نام کے بارے میں کہ ان کی جوڑی کیسی ہوگی ان کا لکی نمبرز کلرز پتھرز اور اس کے علاوہ ان کی پیشے کے بارے میں بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے ناظرین ہم آپ کو علم اعداد کی روشنی میں بتا رہے ہیں اگر آپ بھی کچھ جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ہمیں کمنٹس باکس میں نام لکھیں ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے ناظرین آج کی ویڈیو کی طرف آتے ہیں تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور جو لوگ نئے آ رہے ہیں چینل پر وہ سبسکرائب بھی کریں ناظرین ویڈیو ہے سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں گے سبا نام کے بارے میں کہ سبا نام کے جو لڑکیاں ہیں وہ علم الاعداد کی روشنی میں کیسی ہوں گی ان کی شخصیت کیسی ہوگی ان کے سٹارز کون سا ہوگا ان کے پیشے کون سے ہوں گے مزید ہم ان کے آپ کو ان کے چہرے اس کے علاوہ بہت کچھ ہم آپ کو اس کی ویڈیو میں بتائیں گے تو ناظرین ویڈیو کو پورا دیکھیں انشاءاللہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی ناظرین ایس نام سے شروع ہونے والا الفاظ جو نام ہے وہ سبا ہے سبا جو اس کا سٹارز ہے وہ زہر ہے اور اس کا نگینہ نیلم پخراج یقوت اور ہجر القمر ہے ان کا جو رنگ ہے وہ بنفشی سبز نیلا ان کو بہت پسند ہے یعنی کلرز جو ان کے اور پھول ان کے نرگس آبی ان کا جو دن ہے وہ ہفتے کا ان کے لیے بہت بیسٹ دن ہے ان کے جو فگرز ہے وہ فور ہے اور ان کا جو اچھے ساتھی ہیں وہ جوزہ اور میزان ہیں ان کے جو بیسٹ دوست ہیں ان کے ناموافق جو دشمن ساتھی ہیں جن سے یہ تعلق نہ رکھیں وہ سور اسد اور عقرب ہے اگر ان سے تعلق رکھنا بھی چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ سبا نام کی جو لڑکی ہیں وہ عورتیں ہیں وہ لازمی وظائف ادا کریں ہم اس چینل پر ان کو وظیفہ بتائیں گے اگر وہ ہمیں کمنٹس باکس میں رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں وظیفہ چاہیے پڑھنے کے لیے تو ہم آپ کو لازمی شیئر کریں گے ناظرین کچھ آگے ہم آپ کو ان کی شخصیت کے بارے میں بتائیں گے کہ ایسی جو عورتیں ہوتی ہیں ان کی شخصیت کیسی ہوتی ہے ان کا کردار شخصیت وہ بھی ہم آپ کو علم الاعداد کی روشنی میں آپ کو بتائیں گے تو ناظرین ایسی عورتیں ہیں جن کا نام ایس سے شروع ہے سبا ہے یہ عورتیں طوفان سے کھیلنے کی صلاحیت رکھتی ہیں ایسے روایات سے دلچسپی ہے لیکن یہ عورتیں ان کے خلاف باغی بھی بن سکتی ہیں اگر وہ ایک لحاظ سیدھی عورت ہے تو دوسری
طرف انقلابی عورت بھی ہے، اسے بے چینی اور اضطرابات فطرت میں ملا ہے۔ وہ انقلاب بھی چاہتی ہے، لیکن بعض دفعہ وہ اتنی انتہا پسند بن جاتی ہے کہ اگر وہ کوئی کتاب پڑھنا شروع کرے تو اس وقت تک نہ ختم چھوڑے گی جب تک وہ کتاب ختم نہ ہو جائے۔ میں نے کچھ ہم آپ کو ان کی بے چین اور بے قرار طبیعت کے بارے میں بتائیں کہ ایسی عورتیں فطرت میں بے چینی ہوتی ہے، وہ گھڑی میں تولہ اور گھڑی میں ماشا ہو سکتی ہیں۔ اگر وہ کسی سے بھی ایک دن اچھا سلوک کرے تو دوسرے دن اسے خشک سلوک کرنے کا موجب بھی بن سکتی ہے۔ ناظرین، وہ کسی وقت حاضر دماغ ہوتی ہے تو کسی وقت غیر حاضر بھی ہوتی ہے۔ اگر اس کا موڈ خوشگوار نہ ہو تو کسی وہ سکالر سے بھی کم باتیں نہ کرے گی، یعنی اگر اس کا موڈ اچھا ہوگا تو وہ اچھی باتیں کرے گی اور سیاست پر اور موضوعات پر معنی میں گفتگو کرے گی۔ ناظرین، کچھ ہم آپ کے ان کے لباس کے بارے میں بتائیں کہ ایسی عورتیں تو جو ڈریسز ہیں وہ جدت پسند اور وسیع خیال ہوتی ہیں، وہ جدید قسم کے لباس پہن کر خوش ہوتی ہیں۔ منی سکرٹ اور غرارے شلوار اور دوسرے لباس پہن کر وہ ایسی خوشی محسوس کرتی ہیں کہ آپ سوچ بھی ہی نہیں سکتے۔ ناظرین، کچھ ہم آپ کے ان کی بارے میں بتائیں گے کہ ان کے جو آئیڈیل شوورز ہیں یعنی وہ کون سے ہیں۔ تو دوستو، ان کو جو آئیڈیل سے ہے وہ عورت حکمانہ ذہن رکھنے والا شوہر کو پسند نہیں کرتی، وہ اس کے جبر کو خاطر میں نہ لائے گی، اپنے شوہر سے بہتر سلوک چاہے گی۔ وہ ایسے شوہر کو پسند کرتی ہے جو اسے مناسب حد تک آزادی دے، اس پر بندیاں نہ لگائے۔ تو ناظرین، این نام کے لوگ ہیں جو نبیل نام کے لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ وظیفہ لازمی پڑھیں۔ اگر صبا نام کی عورت سے کوئی پسند کرتے ہیں تو ان کے لیے چاہیے کہ ان کے لیے وہ لازمی وظائف پڑھے۔ تو ناظرین، آگے ہم آپ کو بتائیں گے جو این نام سے شروع ہونے والا لفظ ہے وہ نبیل ہے۔ نبیل کے بارے میں ہم آپ کو آگاہی کریں گے کہ علم الاعداد کی روشنی میں یہ لوگ کیسے ہوتے ہیں، ان کا سٹارز کون سا ہے۔ تو ناظرین، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ان کا نام سٹار پلاٹو ہے، ان کا ہیرا پخراج ہی موتی، اس کے علاوہ ان کا جو نگین ہے وہ عقیق فیروز اور لال ہے۔ موافق کلر سرخ سبز نیلا انابی اور بھورا ہے۔ پھول ان کے لیے گل داؤدی ہے، دن ان کے لیے منگل کا، فگر 9 اور اچھے دوستوں میں شامل ہیں ان کے سرطان اور روت، اور غیر موافق دوست دلو سور اور اسد ہے۔ ناظرین، ان کو چاہیے کہ یہ وظیفہ لازمی پڑھیں، تو اگر پڑھیں گے تو ان کے ایس نام کے جو دوست ہیں وہ ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں گے۔ دوستو، نبیل کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ان کی علم و عدالت کی روشنی میں ایسے مرد انتہا پسند ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے جذباتی پن کی وجہ سے ہیزیانی زندگی بسر کرتے ہیں، تاکہ یہ لوگ اپنے احساسات کو چھپانے کی پوری کوشش کریں۔ یہ لوگ خطرناک حدوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کو بھی کبھی نہ موقع دیں گے کہ لوگ ان کی کمزوریوں سے وقفیت حاصل کریں۔ یہ اپنے اوپر حیرت انگیز انداز میں قابو پاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہنگامی حالات میں بھی یہ لوگ اپنے ہوش برقرار رکھتے ہیں اور اپنے اندر بے حساب حوصلہ اور امنگ آرزو رکھتے ہیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، کچھ ہم آپ کو ان کی بارے میں بتائیں کہ ان کی محبت کیسی ہوتی ہے۔ ایسے افراد جن کا نام نبیل ہے، جس سے محبت کرتا ہے اس کو ہر قسم کے نقصانات سے بچانے کی کوشش کرتا ہے اور سینہ سپر ہو کر لڑتا ہے۔ یہ لوگ موت اور زندگی کی جنس اور مذہب کا آپس میں کیا تعلق، ان کا باتوں کو شعور اور ادراک اسے ہوتا ہے۔ ایسے افراد شانہ بشانہ اپنے دوست کی محبت کے لیے لڑتے ہیں۔ ایسے افراد زندگی میں جتنا بھی کٹھن گزاریں، جد و جہد اور محنت چاہیں، یہ لوگ محبت کو شعلہ قرار دیتے ہیں اور بھرپور محبت کرتے ہیں۔ صبا اور نبیل نام کی جو لوگ ہیں، اگر یہ ان کی جوڑی اگر ملتی ہے تو دوستو یہ لازمی وظیفہ ادا کریں۔ دوستو، ہم آپ کو نبیل کے بارے میں بتائیں کہ یہ لوگ کیسے پیشے اختیار کریں تو زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے افراد سائنسی تحقیقات کے پیشے، اثار قدیمہ کے پیشے، ماہر نفسیات کے پیشے، جاسوسی یعنی کہ ملک و قوم کی خدمت کے لیے جو
پیشے اختیار کریں گے انشاءاللہ اچھے ہوں گے ان کے لیے اور بیسٹ ان کے لیے، طب اور صحافت کے پیشے، فلاح بہبود کے پیشے، اس کے علاوہ یہ روحانیت کے پیشے یعنی کہ روحانی زندگی اور موت جیسے فلسفہ پر تحقیقات کرنے کے لیے نمایاں معلومات ہیں، ایسے افراد ایک بہت بڑا اعزاز حاصل کر سکتے ہیں جی اس قسم کے موضوعات پر مکمل کتاب لکھنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، ذاتی نوعیت کے کاروبار بھی کر سکتے ہیں، اس میں نمایاں ترقی پا سکتے ہیں اور اسے بہترین خطوط میں آگے بڑھ سکتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اور کی محنت کرے اور تو اس طرح وہ بہت بڑے دولت مند بھی بن سکتے ہیں جو نبیل نام کے لوگ ہیں، ایسے افراد کاروباری مشیر، ایسے افراد بہترین کاروباری مشیر بن سکتے ہیں، ان کے مشورے سے کاروبار میں لوگ خاطر خواہ مفاد حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے کاروبار کو دن دگنی اور رات دگنی ترقی بھی کر سکتے ہیں اور روپے پیسے کمانے کا ذریعہ معاش بن سکتا ہے۔ تو ناظرین ان کے لیے میڈیکل کا شعبہ بہت اچھا ہے، ایسے افراد میڈیکل کے شعبے میں دل کے امراض، سرطان جیسے مہلک امراض پر قابو پا سکتے ہیں، ان کی خدمت جو کریں گے وہ دنیا میں یاد رکھی جائے گی اور پوری دنیا انہیں تعریف و تسکین کے نظر دیکھے گی اور ان کا نام روشن ہو جائے گا۔ ناظرین تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو صبا اور نبیل کے بارے میں، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستوں ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور جو نئے لوگ ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو دوستوں آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہے گا، کمنٹس باکس میں لازمی بتائیں کہ آپ کو کون سی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ تو دوستوں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔